بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بالخبيب ببريدة، التابع لفرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بالقصيم. لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. قابل احترام دوستو، عزیزو اور بھائیو، اللہ رب العزت نے دنیا میں جتنے بھی رسول بھیجے، جتنے بھی نبیوں کو بھیجا، ان تمام نبیوں کو بھیجنے کا مقصد وہ یہ تھا کہ وہ لوگوں کو جو دعوت دیں، جو پیغام دیں، تو لوگ ان کے پیغام پر لبیک کہیں، ان کی اطاعت کریں، ان کی فرما برداری کریں، ان کے بتائے ہوئے طریقوں کو اختیار کریں، اس کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کریں. یہ آیت تو میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ کا یہی حکم ہے، یہی ارشادِ گرامی ہے. فرمایا کہ وما ارسلنا من رسول، ہم نے جو رسول بھی بھیجا، جس نبی کو، جس رسول کو کسی امت کی طرف ہم نے مبعوث کیا، تو الا لیطاع باذن اللہ، تو اس کی بعثت کا مقصد یہی تھا کہ اللہ کے حکم سے اس کی اطاعت کی جائے، اس کی فرما برداری کی جائے. اور نبیوں اور رسولوں کی اطاعت، ان کی فرما برداری، وہ اللہ ہی کی فرما برداری ہے. کہ جیسے ایک جگہ پر اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس کسی نے رسول کی اطاعت کی تو اس نے اللہ کی اطاعت کی. اللہ کی اطاعت کیسے؟ کیونکہ اللہ رب العزت ہی اپنے پیغامات اور اپنے احکامات رسولوں کی طرف بھیجتا ہے. اسی نے پیغام اپنے نبیوں اور رسولوں کو دیے، پھر انہی نبیوں اور رسولوں نے اللہ سے وہ پیغامات لے کر لوگوں تک پہنچائے، لوگوں تک وہ پیغام عام کیا، لوگوں کو اللہ کی طرف دعوت دی. تو لہذا جو کوئی کسی نبی اور کسی رسول کی اطاعت کرتا ہے، تو وہ حقیقت میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرتا ہے. کیونکہ وہ پیغام اس نبی کا پیغام نہیں، بلکہ وہ پیغام اللہ کا پیغام ہوتا ہے، پیغام الہی ہوتا ہے. پیغام الہی کو نبی اور رسول آگے پہنچا دیتا ہے، اور جو اس نبی اس رسول کی بات مان لیتا ہے، اس کے حکم پر عمل کرتا ہے، تو اس نے حقیقت میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کی. اس لیے فرمایا کہ جس کسی نے رسول کی اطاعت کی، مَن یُطِعِ الرَّسُول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی ہے. لہذا میرے دوستو اور میرے عزیزو، یہ اطاعت، اطاعت رسول واجب ہے.
کسی مسلمان کے لیے خاص کر جائز نہیں ہے کہ وہ اپنے رسول کی کسی بات کو نظر انداز کرے، اسے نظر پھیرے یا اس کو مانے نہ. یہ کسی انسان، کسی مسلمان کے لیے خاص کر بالکل اجازت نہیں ہے. ادھر حکم رسول ہو اور ادھر رسول کو ماننے والے کی گردن جھکی ہو. رسول کچھ کہے یہ کرو تو اس کے امتی پر، رسول کے امتی پر یہ واجب ہے، یہ فرض ہے کہ وہ مانے اور وہ وہی کام کرے جو رسول نے کہا ہے، اور جس سے رسول منع کر دے، روک دے، جائز نہیں ہے کسی انسان کے لیے کہ وہ اس کام کو کرے. آپ نے پوری توجہ سے باتوں کو سننا ہے. یہ جو دور، جس دور سے ہم گزر رہے ہیں، اس سبق کو ہم نے بھلا دیا ہے، اور اس سبق کو بھلا کر اس کے مقابلے پر ان چیزوں کو لے آئے ہیں کہ جس کا اسلام میں کوئی وجود نہیں ہے. رسول کو بھیجا اللہ رب العزت نے، ہم تمہیں رسول دے رہے ہیں، رسول بھیج رہے ہیں. بھیجنے کا مقصد کیا ہے؟ وما ارسلنا من رسول، ہم نے رسول بھیجا ہے. کیوں بھیجا ہے؟ الا لیطاع باذن اللہ، اس لیے کہ تم نے کیا کرنا ہے؟ اس کی اطاعت کرنا ہے، فرما برداری کرنا ہے. اطیعوا، اطاعت کرو، فرما برداری کرو، اس کے حکم نافرمانی مت کرو. اور جو اس کی بات مانے گا، اطاعت کرے گا، وہ اللہ کی اطاعت کرتا ہے. اور ایک جگہ سورہ حشر میں فرمایا وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا، تمہیں رسول جو چیز دے اس کو لے لو، اور جس سے تمہیں رسول روک دے اس سے رک جاؤ. یہ واجب ہے، ضروری ہے، یہ معمولی بات نہیں ہے کہ آپ کو رسول ایک چیز کا حکم دیتا رہے اور آپ نظریں پھیریں، آپ کو رسول کسی چیز کی طرف بلائے اور آپ مانے نا، آپ کو رسول کسی چیز سے منع کرے اور روکے آپ رکے نا، اس کی اجازت نہیں ہے. اور خاص کر تم اے اہل ایمان، اے کلمہ گو، لا الہ الا اللہ پڑھنے والو، خاص کر تم، تمہارے لیے تو بالکل اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ تم یہ کہو کہ یہ کام میرے لیے کرنا مشکل ہے، رسول کی بات ماننا میرے لیے مشکل ہے. نہیں، ہر حال میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو ماننا، تسلیم کرنا اور اس پر عمل کرنا، یہ ہر مسلمان پر واجب ہے. ایسا میں نے عرض کیا کہ قرآن اس جملے سے بھرا پڑا ہے، اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، فرما برداری کرو، اس کے حکم کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کرو. اور جو اس چیز کو مان لے گا، تسلیم کر لے گا، تو بڑی کامیابی پائے گا. جیسے کہ ایک جگہ اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں سورۃ الاحزاب میں فرمایا وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، جس کسی نے اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کی، فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، تو اس نے بہت بڑی کامیابی پا لی. یعنی جس انسان نے بھی اپنی زندگی کا یہ دستور بنا لیا کہ وہ اللہ اور اللہ کے رسول کی بات کو مانتا ہے، اطاعت کرتا ہے، تو اللہ رب العزت پیغام دے رہا ہے، اے اللہ اور اللہ کے رسول کی باتوں کو ماننے والوں، پیغام الہی ہے تمہارے نام. پیغام الہی کیا ہے؟ فقط فاز فوزا عظیما، فرمایا کہ وہ بہت بڑی کامیابی پا گیا. بہت بڑی کامیابی، سب سے بڑی کامیابی انسان کے لیے یہ ہے کہ انسان کا رب اس سے راضی ہو جائے. یہ سب سے بڑی کامیابی ہے. اس سے بڑھ کر اس انسان کو اور کیا چاہیے کہ اس انسان سے اس کا اللہ، اس کا رب راضی ہو جائے. رب کعبہ کی قسم ہے، ساری دنیا ناراض ہو جائے، ساری دنیا آپ کا ساتھ چھوڑ دے اور اللہ آپ کے ساتھ ہو، تو اس سے بڑھ کر کامیابی اور کوئی بھی نہیں ہے. اور اگر معاذ اللہ اللہ چھوڑ دے اور سارے تمہارے غلام بن جائیں، سارے تمہارے خدمتگار بن جائیں، سارے تمہارے قریب ہو جائیں، تو یہ ساری دنیا کی تمہارے ساتھ قربت، سارے انسانوں کی تمہارے ساتھ قربت، سارے انسانوں کی تمہارے ساتھ محبت، تمہارے کسی کام نہیں آ سکتی. یہ کامیابی نہیں بلکہ ناکامی ہے.
تمہیں پوری دنیا کے اوپر حکومتیں مل جائیں، پوری دنیا کے حاکم تم بن جاؤ، پوری دنیا کا کنٹرول تمہارے پاس ہو، پوری دنیا کی فوجیں تمہارے ماتحت ہوں اور تمہارے اشاروں کے اوپر چلتی ہوں اور کام کرتی ہوں، اور دیکھنے والے کہیں کہ واہ کیا کامیابی ہے. اللہ اکبر. ہاں کامیابی ہے لیکن چند دنوں کی. نمرود کی کامیابی تھی لیکن چند دنوں کی، فرعون کی کامیابی تھی لیکن چند عرصے کی، لیکن اس کے بعد سے لے کر آج تک. ذرا تصور تو کیجئے کہ نمرود کہاں ہے، ذرا تصور تو کیجئے کہ فرعون کہاں ہے، ذرا تصور تو کیجئے کہ وہ بڑے بڑے بادشاہ اپنے آپ کو ربکم الاعلیٰ کہنے والے اس وقت کہاں ہیں. جہنم کی آگ ان کا مقدر ہے. انہوں نے اگر 100 سال 200 سال 300 سال حکومتیں کی، 400 سال 500 سال اگر انہوں نے حکومتیں کی، بادشاہ رہے، تو ذرا تصور کیجئے وہ 5 سال کی بادشاہت اور اب ہزاروں سال سے جہنم کی آگ. وہ کامیابی ہے؟ نہیں. کامیابی تو ابراہیم علیہ السلام کی ہے، کامیابی تو ان نبیوں رسولوں کی ہے کہ جو اکیلے تھے اور اکیلے کھڑے ہوئے قوموں کے درمیان اور ان کو دین کی دعوت دیتے رہے، اور پھر ان اکیلے نبیوں کے ساتھ ایک بندہ، دو بندے، تین بندے اسلام قبول کر کے ان کے ساتھ تھے. وہ آج کامیابیوں کی زندگی بسر کر رہے ہیں، ہزاروں سال سے جنت کی نعمتوں میں. اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ نے ہزاروں سال سے ان کو جنت کی ہوائیں اور جنت کی طرف سے ٹھنڈی میٹھی ہواؤں کے بندوبست ان کے لیے کر رکھے ہیں، جنت کے بستر ان کے لیے بچھا رکھے ہیں، جنت کی طرف سے کھڑکیاں ان کے لیے کھولی ہوئی ہیں. وہ ہزاروں سال سے وہ نعمتوں کے اندر ہیں، اور وہ جو نافرمان تھے وہ ہزاروں سال سے جہنم کی آگ میں ہیں. لہذا سب سے بڑی کامیابی کون سی ہے؟ سب سے بڑی کامیابی کون سی ہے؟ اللہ کی اطاعت، اللہ کے رسول کی اطاعت جس نے کر لی، اللہ کو راضی کر لیا، اللہ اس کا ہو گیا، اللہ کی محبت اس نے پا لی، اللہ کی قربت اس نے پا لی، یہ سب سے بڑی کامیابی ہے. فقد فاز فوزا عظیما. جو اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرے گا اس کے لیے سب سے بڑی کامیابی ہے. اور سنیے، انسان دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی دونوں جہان میں کامیاب ہے، دونوں جہان میں کامیابی ہے. صحابہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو اختیار کر لیا. صحابہ نے جب اسلام قبول نہیں کیا تھا تو کیا تھے؟ بکریاں چرانے والے، مکے کی جھونپڑیوں میں رہنے والے، غربت، مسکینی اور فقیری کی زندگی بسر کرنے والے. اطاعت الہی، اطاعت رسول اختیار کی، خالق کائنات نے ملکوں کا حاکم بنا دیا ان کو، دنیا کی دولت، دنیا کی مال، دنیا کی جاگیریں ان کے قدموں میں ڈھیر کر دی خالق کائنات نے، خزانوں کی کنجیاں ان کے ہاتھوں میں تھیں، خزانوں کی کنجیاں. ان لوگوں کے تخت ان کے قبضے کے اندر تھے کہ جن تختوں کے اوپر بیٹھ کر بڑے بڑے حاکم اپنا حکم چلایا کرتے تھے، جن کے سامنے سینکڑوں ہزاروں لوگوں کی گردنیں جھکی ہوتی تھیں، اور وہ بڑے شان سے ٹھاٹ باٹ کے ساتھ اپنے تخت پر بیٹھے حکم چلا رہے ہوتے، اور سامنے بیٹھے ہوئے لوگ بھیڑوں اور بکریوں کی طرح ان کے سامنے گردنیں جھکا کر بیٹھے ہوا کرتے تھے. انہی تختوں کے اوپر چڑھ کے یہ مکہ کے، یہ مدینہ کے اور دیگر صحابہ کرام ان تختوں کے اوپر کھڑے ہو کر اسلامی علم کو بلند کر کے عزتیں پا رہے تھے. اللہ اکبر. کیوں؟ اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت اختیار کر لی. اللہ تعالیٰ نے کامیابیاں عطا فرما دی ان کو. اللہ ہمیں بھی توفیق دے. اور پھر اس کے بعد اب وہ جنتوں میں ہمارا ایمان ہے، کیونکہ قرآن نے کہا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کہ اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے. اللہ ان سے راضی، اللہ تعالیٰ ان سے راضی، وہ اللہ سے راضی. اللہ اکبر. سبحان اللہ. احد کے شہداء، اللہ بڑا دل کرتا ہے ان واقعات کو پڑھنے کو بھی، سنانے کو بھی، بار بار پڑھنے کو دل کرتا ہے، بار بار سنانے کو دل کرتا ہے کہ کیا وہ تیرے بندے تھے یا اللہ. ایک طرف وہ لوگ کہ جنہوں نے نافرمانیاں کی، کھا گئی مٹی، کھا گئی ان کو مٹی، ان کے جسموں کو کھا گئی، اور قبروں کے اندر عذاب الہی کے شکار ہوئے، روحیں تڑپ رہی ہیں، ان کی روحیں اس وقت انتہائی مصیبت اور تکلیف اور پریشانی میں ہیں، ان کی روحیں
کہ جنہوں نے اللہ اور اللہ کے رسول کی نافرمانی کی تھی، دشمنی کی جنہوں نے، ان کی روحیں اس وقت تڑپ رہی ہیں، ان کے جسم کو، ان کی بوٹی بوٹی کو، ان کی ہڈی ہڈی کو قبر کے کیڑے کھا گئے، قبر کی مٹی کھا گئی ان کو۔ احد کے شہداء 40 سال گزرنے کے بعد سیلاب آیا مدینہ میں تو قبروں کے منہ کھل گئے، تو 40 سال کے بعد لوگوں نے دیکھا کہ ان کی قبریں جب کھلیں، صحابہ کرام جو شہید تھے احد میں، شہداء تھے احد کے، ان کو جب ان کی قبریں جب کھلیں لوگوں نے دیکھا تو کیا دیکھا کہ 40 سال گزرنے کے بعد بھی ان صحابہ کے جسم جو ہیں اس مٹی کے اندر بالکل محفوظ پڑے ہیں، اور جسموں سے خون یوں رس رہا تھا جیسے ابھی شہید ہو کر یہاں دفن ہوئے ہیں، جیسے ابھی شہید ہو کر یہاں پر دفن ہوئے ہیں۔ اللہ اکبر، کیوں تھا ایسا یارو، ایسا کیوں تھا، کیوں تھے ان کے جسم قبروں کے اندر محفوظ، کس لیے؟ کیونکہ یہ وہ لوگ تھے کہ جنہوں نے اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کی تھی، جنہوں نے اللہ اور اللہ کے رسول کے احکام پر عمل کرتے ہوئے اپنی زندگیاں قربان کر دیں، اپنے مال قربان کر دیے۔ رب تعالیٰ نے بھی مٹی کو حکم دے دیا، اے مٹی تو انسانوں کے جسموں کو کھاتی ہے، یہ میرے خاص بندے ہیں جو میری بھی اطاعت کر کے آئے ہیں، میرے رسول کی بھی اطاعت کر کے آئے ہیں۔ اللہ اکبر، ایک طرف وہ ہیں، کامیابی کون سی ہے پھر، بڑی کامیابی کون سی ہے؟ اور بڑی کامیابی یہ ہے کہ اللہ راضی ہو جائے، اور وہ کیسے راضی ہوگا، اس کی اور اس کے رسول کی، اس کی اطاعت کی جائے۔ سبحان اللہ۔ آئیے ایک اور انعام، اطاعت اور فرما برداری کا ایک اور انعام سنیں، اس سے بڑھ کر ہمارے لیے یا خاص کر ان لوگوں کے لیے کہ جو اللہ اور اللہ کے رسول سے محبت بھی کرتے ہیں اور اطاعت بھی کرتے ہیں، اس سے بڑھ کر اور خوشی کی بات میرے نزدیک اور کوئی بھی نہیں، جو میں اب آپ کے سامنے ایک قرآن کی آیت پڑھنے لگا ہوں۔ اللہ اکبر، جس آیت نے صحابہ کو بھی خوش کر دیا تھا، صحابہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑی محبت کرتے تھے، صحابہ کہتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ دنیا سے رخصت ہو جائیں گے اور ہم بھی دنیا سے چلے جائیں گے، یہاں آپ کی رفاقت ہے، آپ کا قرب ہے، آپ ہمارے ساتھ ہیں، لیکن دنیا سے جانے کے بعد آپ نبی ہیں، رسول ہیں، مقام بڑا بلند ہے اور جنت کے درجات ہیں، اور نبی اور رسول تو جنت کے سب سے بلند ترین درجہ میں ہوں گے اور آپ بھی وہاں پر بلند ترین درجہ پر ہوں گے، اللہ کے نبی پھر آپ کا اور ہمارا ساتھ تو وہاں نہ رہے گا، ہم آپ کے بغیر رہ نہیں سکتے، ہم آپ کو دیکھتے ہیں دل خوش ہوتا ہے، آپ کے حکم کو مانتے ہیں ہمیں راحت اور سکون محسوس ہوتا ہے، آپ کے قرب سے ہمیں خوشی محسوس ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی آپ کی جدائی سے ہم غمزدہ ہو جائیں گے، اللہ کے نبی جب دنیا سے آپ جائیں گے آپ جنت کے بلند ترین درجے میں اور ہم تو نیچے ہوں گے، پھر ہم آپ کا دیدار کیسے کریں گے، پھر ہم آپ کا دیدار کیسے کریں گے؟ اللہ رب العزت کے بھی قربان جائیں وہ قدر بڑی کرتا ہے، اللہ کے بھی قربان جائیں، اللہ تیرا کتنا احسان ہے کہ تو اپنے بندوں پر کتنا مہربان ہے، ہیں کتنا مہربان ہے اللہ اپنے بندوں پر، اور خاص کر ان پر کہ جو اللہ اور اللہ کے رسول کے فرما بردار ہیں، بڑا اللہ مہربان ہے بھائیو، اللہ بڑا مہربان ہے۔ اللہ، میں نے آپ کو سمجھانا آج بڑا، یعنی میں آج اس انداز سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ جو آپ کو سمجھ آ جائے اور جس کی وجہ سے آپ کی اور میری تربیت ہو جائے۔ سنیے، اللہ اپنے بندوں سے بڑا پیار کرتا ہے، بڑی محبت کرتا ہے، اللہ کو اپنے بندوں سے بڑی محبت ہے، بڑا پیار ہے۔ ایک ضمن ایک حدیث مجھے یاد آ گئی، یہاں پر اس آیت کو بیان کرنے سے پہلے ذرا وہ حدیث سنیے، اس حدیث میں محبت الہی کا ایک تذکرہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس آئے، ان کے حجرے یعنی ان کے پاس، وہ رات ان کی باری تھی، آئے لیٹ گئے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سو گئیں،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے محسوس کیا عائشہ سو گئی ہے، اللہ کے نبی اٹھ پڑے۔ حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے تو میری بھی آنکھ کھل گئی، میں نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آہستہ آہستہ حجرے سے باہر نکل رہے ہیں۔ آپ نے آہستہ سے دروازہ کھولا اور آہستہ سے دروازہ کھول کے آپ باہر نکل گئے۔ اللہ اکبر۔ حضرت عائشہ کہتی ہے میں نے بھی اپنا لباس چادر وغیرہ اوڑھی اور میں بھی پیچھے نکل پڑی۔ کہتی ہیں کہ میں آہستہ آہستہ پیچھے جا رہی تھی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آگے آگے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، وہ جنت البقیع بقیع میں گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بقیع میں گئے۔ آپ جب بقیع میں گئے، بقیع جانتے ہیں نا، قبرستان مدینے کا، آپ بقیع میں گئے تو کہتی میں بھی پیچھے پہنچ گئی۔ کیا دیکھا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بقیع میں کھڑے ہو کر دعا کر رہے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بقیع میں کھڑے دعا کر رہے تھے۔ دعا کرنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پلٹے تو کہتے کہ میں بھی جلدی سے پلٹ پڑی تاکہ اللہ کے نبی کو پتہ نہ چلے کہ میں پیچھے آئی تھی۔ جلدی سے چل دی، کہتی ہیں کہ میں نے محسوس کیا کہ پیچھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی تیز ہوئے ہیں، کہتے ہیں میں بھی تیز ہو گئی، یہاں تک کہ میں نے محسوس کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رفتار بڑھا دی، کہتی ہیں میں نے بھی اپنی رفتار بڑھا دی، کہتی میں نے محسوس کیا کہ اللہ کے نبی دوڑے ہیں، کہتی میں بھی دوڑ دی، یہاں تک کہ میں کمرے میں پہنچ گئی، اپنے غرفے اپنے حجرے میں پہنچ گئی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی میں کمرے میں پہلے پہنچ گئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی میرے پیچھے ہی کمرے میں آ گئے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا عائشہ کیا بات ہے، تمہاری سانس کیوں پھولی ہوئی ہے؟ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی کہ نہیں بس کچھ نہیں، فرمایا بتا دو وگرنہ مجھے میرا رب بتا دے گا، تم بتا دو وگرنہ مجھے میرا رب بتا دے گا۔ تو حضرت عائشہ کہتی مجھے پتا تھا اگر میں نے نہ بتایا تو اللہ تو بتا دے گا۔ کہنے لگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ گھر سے نکلے تو میں آپ کے پیچھے گئی اور میں دیکھنا چاہتی تھی کہ آپ کہاں گئے تھے۔ اصل میں ان کو یہ شک پڑا کہ شاید کسی سوکن کی طرف گئے ہیں مجھے چھوڑ کے۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا کیا سمجھتے ہو میں تم سے ظلم کروں گا؟ اللہ اکبر۔ جو تمہاری باری ہے تو تمہارے پاس۔ لیکن ہوا یوں کہ عائشہ جب میں تمہارے پاس آیا اور بستر پر لیٹا اور تم بھی لیٹ گئی اور تم نے اپنے چادر وغیرہ کپڑا جو ہے اتارا تو جبرائیل آئے، اور جبرائیل گھر میں داخل نہیں ہوئے کیونکہ تمہارا کپڑا اترا ہوا تھا، جبرائیل گھر میں داخل نہیں ہوئے۔ سبحان اللہ، فرشتے کا حیا دیکھیں آپ۔ صحیح مسلم میں کہ جبرائیل گھر میں داخل نہیں ہوئے کیونکہ عائشہ تمہارا کپڑا اترا ہوا تھا، باہر سے مجھے آواز لگائی اور وہ آواز تم سے مخفی رہی، وہ آواز میں نے سنی۔ جبرائیل نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم باہر آئیں، باہر تشریف لائیں۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں میں اٹھا اور باہر گیا، مجھے جبرائیل نے کہا آپ کی طرف اللہ کی طرف سے ایک پیغام لے کر آیا ہوں، آپ کا رب آپ کو حکم دے رہا ہے آپ ابھی بقیع میں جائیں اور اہل بقیع کے لیے مغفرت کی دعا کیجیے۔ بقیع کی طرف جائیں اور ان کے لیے مغفرت کی دعا کیجیے۔ قربان جائیں، اس اللہ کی محبت نظر آ رہی ہے یہاں کہ نبی کے آرام کا وقت ہے، نبی کے آرام کا وقت ہے، نبی کا بیوی سے قربت کا وقت ہے۔ اللہ رب العزت کو اس وقت میں محبت آئی تو بقیع میں دفن اہل ایمان پر محبت آئی اور کہا اے محمد اٹھیں صلی اللہ علیہ وسلم اور باہر آئیں اور بقیع میں جائیں اور جا کر ان لوگوں کے لیے دعا کیجئے جو میرے فرما بردار ہیں، آئے ان کے لیے دعا کیجئے۔ سبحان اللہ، میں نے کہا قربان جائے ربا تیری ذات پر کہ تو اپنے بندوں کے ساتھ اتنی محبت کرتا ہے، اتنا پیار کرتا ہے کہ تو نے اپنے نبی کو اس کے آرام اس کی راحت کی جگہ سے اٹھایا، اس کے بستر سے اٹھایا اور اٹھا کر اس کو حکم دیا کہ قبرستان میں جاؤ اور میرے بندوں کے لیے مغفرت کی دعا کرو۔ کیسی محبت کرتا ہے اللہ، ہیں ہم بھی کرتے ہیں ویسی محبت اللہ سے؟
ہم بھی ایسی محبت اللہ سے کرتے ہیں؟ ہیں دعوے تو بڑے ہیں، دعوے تو بڑے ہیں، اللہ ہمیں ہدایت دے. تو میں بات کر رہا تھا صحابہ کرام، ان کا یہ درد اور ان کی یہ تڑپ اللہ سے دیکھی نہ گئی. اللہ کا دردان، محبت کرنے والا، اللہ نے قرآن کی آیت کو نازل کر دیا اور قرآن کی آیت کو نازل کر کے ارشاد فرمایا، فرمایا کہ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے ان چاہنے والوں کو بتائیں کہ جو کوئی بھی اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرے گا، فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ عَلَيْهِمْ، یہ وہ لوگ ان کے ساتھ ہوں گے کہ جن کے اوپر اللہ رب العزت نے انعام کیا. فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کر دی کہ اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کیا کریں، ان کو بتائیں کہ جو اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرے گا وہ کس کے ساتھ ہوں گے؟ مع الذین انعم اللہ علیہم، یہ ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے مرنے کے بعد کہ جن کے اوپر اللہ رب العزت نے انعام کیا ہے. وہ کون ہیں؟ فرمایا من النبیین، کون ہیں وہ؟ جو نبی ہیں. والصدیقین، اور جو صدیق ہیں. والشہداء، اور جو شہید ہیں. والصالحین، اور جو نیک لوگ ہیں. وحسن اولئک رفیقا، اور یہ بہترین رفاقت ہوگی. یعنی رب کائنات نے اس بات کی تسلی دے دی، پریشان کیوں ہوتے ہو؟ جنت میں ہم تمہیں نبیوں کے ساتھ کر دیں گے، جنت میں ہم تمہیں نبیوں کے ساتھ کر دیں گے، تمہارا ساتھ نبیوں کے ساتھ ہوگا، تمہیں تمہارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے دور نہیں کریں گے، تم اور تمہارے نبی جو ہیں تمہارے ساتھ وہاں پر جنت میں تم ان کے ساتھ ہوگے. اللہ اکبر، جس کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار ہے تو وہ پھر کیا کرے؟ اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرے، اطاعت کرے. ویسے تو نعرے ہیں، غلام ہیں، غلام ہیں، رسول کی رفاقت بھی چاہتے ہیں اور ایسا اظہار کرتی ہیں، جس محفل میں چاہتے ہیں وہیں پر حاضر کر لیتے ہیں اللہ کے رسول کو، ہیں رسول کو کہتے ہیں جی یہاں بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم شمع محفل ہیں. کوئی بھی میلاد، کوئی نعت خوانی، یا کوئی بھی ان کا جناب اس طرح کا پروگرام کر کے آ گئے، جی اللہ کے نبی آ گئے، اٹھ کے کھڑے ہو جاؤ، بھی اٹھ کے کھڑے ہو جاؤ، اللہ کے رسول یہاں پر آ گئے ہیں. اچھا جی، ڈھول بج رہے ہیں، گانے چل رہے ہیں، ڈھول کی تھاپ، لوگوں کا رقص، لوگوں کا ناچنا، عورتوں کا بے پرد ہونا، اور جھوم جھوم کے، ناچ ناچ کے، گا گا کے، محفلیں سجا کے، اور کہتے کیا ہے، یہ وہ محفل ہے جہاں محمد رسول اللہ آئے ہوئے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. ایسی محفلوں میں نہیں آتے، وہ جنتوں میں ہیں. اب تمہیں وہاں جانا ہے، اگر اطاعت کرتے ہو تو، اگر اس طریقے کو اختیار کرتے ہو، رسول چاہتے ہو، رسول کا قرب، رسول کی محبت اگر چاہتے ہو، اگر رسول کے پاس جانا چاہتے ہو، اس کے رفیق بننا چاہتے ہو، تو پھر اطاعت الہی اور اطاعت رسول کو اختیار کیجئے. یہ ڈھول باجے بجا کے، اور یہ میلادیں کر کے، اور یہ ناچ گا کے، اور یہ چراغا کر کے، یہ جلوس نکال کے، تم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے رفیق نہیں بن سکتے. رفیق بننے کا طریقہ یہ ہے، مَن یُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، جو اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرے گا، یہ ہوں گے. فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ، یہ ہے طریقہ کار. رسول کا رفیق بننا ہے تو، رسول کی قربت پانا ہے تو، رسول کے پاس جنت میں ان کے ساتھ اگر رہنا ہے، یہ معیار ہے، اور معیار مقرر کرنے والا اللہ سبحانہ وتعالی ہے. اس معیار کو مقرر اللہ نے کیا ہے، اس معیار کو اختیار کیجئے تب بات بنے گی. اللہ اکبر، یہ ڈھول باجوں کا، یہ میلادوں کا، اور یہ جلوسوں کا، یہ معیار کس نے مقرر کیا ہے؟ اللہ نے.
یہ معیار کس نے مقرر کیا؟ محمد رسول اللہ نے؟ آگے بات آئے گی, میں آگے چل کر مزید اس پر بات کروں گا. اللہ اکبر. تو اطاعت اس کا یہ انعام ہے, بڑی کامیابی. اور بڑی کامیابیوں میں یہ کامیابی کہ کل تم کہاں ہوگے؟ اس دنیا سے رخصت ہو کر نبیوں کے ساتھ, صدیقوں کے ساتھ, شہداء کے ساتھ, صالحین کے ساتھ. اللہم اجعلنا منہم, اللہ ہمیں ان میں سے کر دے, اللہ ہمیں ان میں سے کر دے. اور پھر میرے دوستو, میرے عزیزو, بات مانو گے کامیاب, نہیں مانو گے تو بڑا برا حال ہے, بہت وعید ہے. سورۃ الانفال میں اللہ رب العزت فرماتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ ورسولہ ولا تولوا عنہ وانتم تسمعون. فرمایا کہ اے ایمان والو, اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو اور اس کے حکم سے منہ مت پھیرو جبکہ تم اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم کو سن رہے ہو. یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ ورسولہ, اے ایمان والو اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت. ولا تولوا, فرمایا منہ کو مت پھیرو, اعراض مت کرو, اس کے حکم سے نظریں مت پھیرو, اس کی نافرمانی مت کرو. فرمایا وانتم تسمعون, جبکہ تم اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم کو تم سن رہے ہو. تمہیں بتایا جا رہا ہے کہ یہ اللہ کا حکم ہے, یہ اللہ کے رسول کا حکم ہے. وانتم تسمعون, تم پیغام الہی کو اور پیغام رسول کو تم سن رہے ہو. آگے فرمایا ولا تکونوا کالذین قالوا سمعنا وهم لا يسمعون, ان لوگوں کی طرح مت ہو جانا کہ جو یہ کہتے تھے ہم نے سنا لیکن وہ سنتے نہیں تھے. یعنی پہلی قوموں کی حالت یہ تھی, نبیوں رسولوں کو کہتے تھے جی ہم نے سنا, آپ کی بات کو سن لیا, لیکن سن کر اطاعت نہیں کرتے تھے. یہ تھا ان کا نہ سننا. یعنی آواز سنی, پکار کو سنا, پیغام کو سنا, پیغام الہی کو سنا, پیغام رسول کو سنا, سن کر نظر انداز کر دیا, مانا نہیں, تسلیم نہیں کیا, عمل نہیں کیا. اللہ نے ان کے بارے میں یہ بات ارشاد فرمائی ہے. فرمایا کہتے سمعنا وهم لا يسمعون, انہوں نے کہا ہم نے سنا لیکن حقیقت یہ تھی کہ انہوں نے نہیں سنا. اب سنیے کہ اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے بارے میں کیا بات ارشاد فرمائی ہے, ایسے نافرمانوں کو اللہ نے کن لفظوں سے یاد کیا ہے. ذرا توجہ کیجئے گا. خالق کائنات نے فرمایا ان شر الدواب عند اللہ ہے, فرمایا بے شک اللہ کے نزدیک اس زمین پر چلنے والی مخلوق, اس مخلوق میں سب سے برے لوگ وہ ہیں. کون؟ السم البکم الذین لا یاکلون, فرمایا وہ جو بہرے ہیں, گونگے ہیں اور وہ عقل نہیں رکھتے. فرمایا اللہ کے نزدیک یہ سب سے برے لوگ ہیں. اللہ کے نزدیک یہ سب سے, اب معنی سمجھ میں آیا ہے؟ بہرے گونگے جتنی بھی ہیں کیا وہ اللہ کو ناپسند ہیں؟ ان بہروں اور گونگوں سے مراد کیا ہے؟ تین چیزیں فرمائے, السم بہرے, البکم کیا ہے؟ گونگے, لا یعقلون مخ معافی جیسے آپ کہتے ہیں نا, ادھر مخ معافی ہیں, دماغ نہیں ہے, نہ دماغ ہے یعنی عقل نہیں, اور ان سننے والے نہیں, بولنے والے نہیں. یعنی کیا مطلب؟ اللہ کا قرآن, نبی کا فرمان ان کے سامنے ہے, اس کو دیکھ کے, اس کو سن کے نہ عقل نے کام کیا اور نہ ان کے کانوں نے دھیان سے اس کو سنا اور نہ اس کے متعلق کوئی خیر کی بات کہی, اور نہ اس کے متعلق کوئی خیر کی بات کہی. خالق کائنات نے ان کو کیا کہا ہے؟ ان شر الدواب عند اللہ, یہ اللہ کے نزدیک سب سے برے لوگ ہیں, سب سے برے لوگ ہیں. اب ذرا سوال ہے ایک میرا, اس سوال کا جواب مطلوب ہے آپ سے, فتویٰ میں نہیں لگاؤں گا,
کیا آج مسلمان بھی یہ کام نہیں کر رہے؟ نہیں کر رہے نا. بھی کتنی باتیں ہیں جو اللہ اور اللہ کے رسول کی سنتے ہیں بیر نہیں بن جاتے ہیں. شریعت الہی کا پیغام سن کے, محمد کریم کا پیغام سن کے صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ رب العزت کا پیغام سن کے نہ دھیان دینا اور نہ کوئی خیر کی بات کہنا, اور نہ ہی عقل سے کام لینا. آپ کہیے یہ بات ایمان والوں کے لیے کیسے ہوگی؟ آیت کی ابتدا میں خطاب کن سے ہے؟ یا ایھا الذین آمنو, اے ایمان والو. اللہ نے ایمان والوں کو جھنجھوڑا ہے, رب کائنات نے خطاب یہاں پر ایمان والوں سے کیا ہے کہ یا ایھا الذین آمنو اطیعوا اللہ ورسولہ ولا تولوا وانتم تسمعون. اے ایمان والو, اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو, منہ مت پھیرنا. کن سے کہا؟ ایمان والوں سے. جبکہ تم سن رہے ہو اور تم نہ ہو جانا, ولا تکونوا کالذین, تم نہ ہو جانا. خطاب ایمان والوں سے ہے مسلسل. اے ایمان والو, تم نہ ہو جانا. کالذین قالوا سمعنا وهم لا يسمعون, ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا ایمان والو جنہوں نے کہا ہم نے سنا لیکن حقیقت میں انہوں نے سنا نہیں. فرمایا لہذا ان لوگوں کو میں اپنے نزدیک سب سے زیادہ برا سمجھتا ہوں, لہذا تم بھی اس طرح کے بدتر لوگ نہ بن جانا. آیت کی سمجھ آئی؟ اب اہل ایمان مجھے بتائیں کتنے احکام رسول ہیں ہم سنتے ہیں لیکن عمل پیرا نہیں ہوتے. کتنی باتیں ہیں, کتنی چیزیں ہیں جس کے کرنے کا ہمیں اللہ رب العزت نے حکم دیا, جس کے کرنے کا ہمیں محمد کریم نے حکم دیا صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کا حکم, اللہ کے نبی کا حکم, قرآن کا حکم, حدیث کا حکم, سمعنا سنا وهم لا يسمعون, لیکن سننے والی بات ہی نہیں ہے. آج معاشرے کے اندر دیکھو خرابیاں, آج تمہارا یہ بگڑا ہوا معاشرہ سبب کیا ہے؟ سبب یہ ہے کہ شریعت الہیہ اس پر چلنے والے نہیں ہیں آج. تو کیا یہ پھر اللہ کے نزدیک یہ پسندیدہ لوگ ہوں گے؟ ہیں؟ تمہارا رب ہے, یہ اللہ کا قرآن ہے. اگر سمجھ نہ آئے تو جانا سورۃ الانفال کی آیت نمبر یہ 20-21-22 جا کر پڑھ لینا. یہ سورۃ الانفال میں اس سورت کی آیت نمبر 20-21-22 جا کر مطالعہ کرنا, اس کا اس میں تدبر کرنا. لہذا اطاعت, فرما برداری خیر ہی خیر, اور نافرمانی تباہی اور بربادی کے سوا کچھ بھی نہیں ہے. آئیے ذرا ایک اور سنیے, اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ فرمایا وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, جس کسی نے اللہ اور اللہ کے رسول کی نافرمانی کی, فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا, فرمایا کہ بے شک اللہ اور اللہ کے رسول کی نافرمانی کرنے والا کھلی گمراہی کے اندر ہے. یعنی جو اللہ اور اللہ کے رسول کی نافرمانی کرتا ہے وہ کیا ہے؟ کھلی گمراہی. یعنی اللہ کے نزدیک وہ شخص گمراہ ہے. وہ اپنے آپ کو جتنا مرضی محب کہتا رہے, وہ اپنے آپ کو جتنا مرضی یہ کہتا رہے ہم غلام ہیں, غلام ہیں رسول کے, غلام ہیں سب کے واری یا رسول اللہ, فلا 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 جو مرضی نعرے لگاتا رہے, لیکن اگر وہ اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت نہیں کر رہا تو اللہ کے نزدیک وہ نہ کوئی غلام رسول ہے اور نہ وہ صدقے جانے والا ہے, صرف ایک ڈرامہ ہے جو وہ کر رہا ہے. اور ڈرامے کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے, ڈرامے کر رہا ہے. غلام ایسے ہوتے ہیں, غلام تو وہ ہوتا ہے جو اپنے آقا کے ہر حکم کے سامنے اپنی گردن کو جھکا دے اور اس کے کسی حکم کے خلاف نہ کرے, غلام اس کو کہتے ہیں. یہ غلام ہے. اللہ اکبر, اس نافرمانی کا انجام بڑی تباہی ہے. فرما برداری کرو گے تو بڑی کامیابی ہے, اور نافرمانی کرو گے تو انجام بہت برا ہے. اس کو ایک مثال سے سمجھایا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کے راوی ہیں.
کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ ارشاد فرمایا، یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، اس کا یہ مفہوم آپ کے سامنے رکھتا ہوں. فرمایا کہ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، فرمایا کہ میری اور جس چیز کو میں لے کر آیا ہوں اس کی مثال کچھ اس طرح ہے کہ ایک آدمی اپنی قوم کی طرف آتا ہے اور اپنی قوم کو آ کر کہتا ہے کہ اے میری قوم، تیاری کر لو، آج ایک بہت بڑا لشکر جو تم پر حملہ کرنے والا ہے. اب وہ قوم، ان میں سے کچھ لوگ اس بات کو سن لیتے ہیں اور پھر وہ راتوں رات کسی محفوظ جگہ پر منتقل ہو جاتے ہیں، اور ایک دوسرا گروہ ہے کہ جو اس بات کو نظر انداز کر دیتا ہے اور نظر انداز کر کے بیٹھا رہتا ہے، یہاں تک کہ صبح کا وقت ہوا تو صبح کے وقت میں واقعتاً جس لشکر سے ڈرایا گیا تھا اس لشکر نے اس کے اوپر، اس گروہ پر حملہ کیا. جب حملہ کیا تو حملہ کر کے اس نے اس گروہ کو نیست و نابود کر دیا کہ جس نے اس شخص کی بات کو نہیں مانا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، فرمایا لوگوں، وہ جو شخص پکارنے والا، بتانے والا، وہ مثال میری ہے کہ میں تم لوگوں کو کہہ رہا ہوں کہ اپنے آپ کو اللہ کی پکڑ سے بچاؤ، اللہ کے عذاب سے بچاؤ. اب وہ لوگ کہ جنہوں نے میری بات کو مان لیا، اپنے آپ کو انہوں نے محفوظ کر لیا، اور جو میری بات کو نہیں مان رہے، فرمایا وہ نیست و نابود ہو گئے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. معمولی بات نہیں ہے. آج ہمیں شیطان نے ہماری یہ ذہن سازی کر رکھی ہے کہ کوئی بات نہیں، اگر کوئی دین کے بعض احکام پر عمل نہیں کرو گے تو کیا ہو جائے گا. سنو اور غور سے سنو، اللہ کی قسم، محمد کریم تو وہ ہستی ہیں جس کے کسی ایک حکم کو بھی چھوڑنا نہیں چاہیے، کسی ایک حکم کو بھی معمولی مت سمجھو. تمہارے نبی نے جو چیز بھی کرنے کا کہا ہے اس کو معمولی مت سمجھو. دنیا ساری حقیر ہے، دنیا ساری معمولی ہے، اور تمہارے نبی کا حکم سب سے اعلیٰ ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بس سہارتے جاؤ اپنی زندگیوں کو، اللہ اور اللہ کے نبی کے احکامات کی روشنی میں اپنے آپ کو سنوارتے جاؤ، اپنے آپ کو درست کرتے جاؤ. جہاں جہاں تمہیں تمہارا نبی روک رہا ہے رکتے جاؤ، اور جو کام کرنے کا کہہ رہا ہے کرتے چلے جاؤ. اگر تم یہ وتیرہ اختیار کر لو گے تم محفوظ ہو، اور اگر نہیں کرتے تو تباہ اور برباد ہو جاؤ. اللہ اکبر. صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم کو یہ بات سمجھ آ گئی، ان کو یہ سمجھ آ گئی کہ کامیابی اسی چیز میں ہے کہ اب ہم نبی کے کسی حکم سے بھی اعراض نہ کریں، بس وہ جو کہیں ہم وہ کریں، جس سے روک دیں اس سے رک جائیں. آپ نے پیغام دیا، آپ نے کسی کو بھی کسی چیز کا آرڈر کیا، آپ نے فرمایا یہ کرو، اللہ کی قسم صحابہ کرام فوراً عملی جامع پہنا دیتے ہیں. آپ ایک پیغام لے کر آئے، اس وقت لوگ بتوں کے پجاری، وہ لوگ شرک میں مبتلا، وہ لوگ جو کفر میں مبتلا، بدعات میں، خرافات میں مبتلا، فحاشیوں میں، بے حیائیوں میں مبتلا، ڈاکو، چور، رہزن، لٹھیرے، جو جناب معاشرے کے بدتر لوگ تھے، لیکن جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو سنا، آپ کے پیغام کو سنا، اللہ اکبر، سبحان اللہ، قربان جائیں، جو زمین پر چلتے پھرتے اللہ کے نافرمان تھے اور جہنم کے بالکل کنارے پر پہنچ چکے تھے، اللہ اور اللہ کے نبی کی بات کو مان کر جنتوں کے وارث بن گئے، مشرک مومن بن گئے، موحد بن گئے، کفر کرنے والے اللہ کا شکر کرنے والے بن گئے، ڈکیتیاں کرنے والے، لوگوں کے قتل کرنے والے لوگوں کے محافظ بن گئے، ایک دوسرے کے خون کے پیاسے، ایک دوسرے کے جگری یار بن گئے، ایک دوسرے کے ساتھ بغاوت، ایک دوسرے کے ساتھ عداوت، ایک دوسرے کے خلاف بغض، ایک دوسرے کے خلاف حسد، ایک دوسرے کی قدریں ماننے کو تیار. لیکن پیغام رسول کو سنا تو سنتے ہی ایسے یار بنے، ایسے دوست بنے، سینوں سے لگا کر اپنے مال،
اپنی جان ہر چیز پیش کرنے لگ گئے. ڈاکوؤں نے ڈکیتیاں چھوڑ دی, شرابیں پینے والوں نے شرابیں پینا چھوڑ دی, زنا کرنے والوں نے زنا کرنے چھوڑ دیے. اللہ اکبر. ابو مرثد رضی اللہ تعالی عنہ صحابی رسول ہے, اور ایک کام کیا کرتے تھے مکے میں, مکہ کے لوگ وہاں کے مشرک جو کوئی مسلمان ہو جاتا اس کو قید کر لیتے. ابو مرثد کیا کرتے کہ یہ رات کے وقت میں اندھیرے میں کاروائی کرتے اور اس مسلمان کو چھڑا کر لے جاتے تھے. ابو مرثد رضی اللہ تعالی عنہ, انہوں نے اپنا گیم مشن بنا رکھا تھا, کوئی ساتھی ایک دو ملا کے تو رات کو کاروائیاں کرنا ہے انہوں نے مکے میں. مکے میں پتہ چلانا کس گھر میں کوئی مومن مسلمان قید ہے, اس گھر کے اوپر حملہ کرنا, وہاں پر جانا اور وہاں سے مومن مسلمان کو چھڑانا اور بھگا دینا, جاؤ مدینے پہنچ جاؤ, نکل جاؤ یہاں سے. اللہ اکبر اللہ اکبر. ایک رات ان مکے والے بڑے پریشان تھے, ہمارے قیدی جاتے کدھر ہیں, پتہ نہیں جنات لے جاتے ہیں, بڑے پریشان. ایک رات ابو مرثد رضی اللہ تعالی عنہ مکے کی گلی کے ایک نقر پر کھڑے ہیں, کسی صحابی کو چھڑانے, کسی مومن کو چھڑانے کے لیے. ایک عورت وہاں سے گزری اور اس عورت کی نظر پڑ گئی ابو مرثد پر, اور اس عورت نے پہچان لیا ابو مرثد کو, پہچان کے کہتی یا ابو مرثد. ابو مرثد پریشان ہو گئے, گھبرا گئے, کسی نے مجھے پہچان لیا ہے, پوچھا کون؟ کہنے لگی وہی ہوں جس سے کبھی راتوں کو ملا کرتے تھے, وہی ہوں جس سے راتوں کو کبھی ملا کرتے تھے, آج تو پھر موقع مل گیا, آؤ ہمارے گھر, آؤ ہمارے پاس, آج کی رات ہمارے پاس گزارو. ابو مرثد رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نہیں, اب میں یہ کام نہیں کروں گا, میں یہ کام چھوڑ چکا. وہ کہنے لگی کرنا ہوگا, تمہیں میرے ساتھ چلنا ہوگا. ابو مرثد کہتے ہیں نہیں, اب میں یہ کام نہیں کروں گا. کہنے لگی نہیں, تمہیں چلنا ہوگا. آپ کہتے ہیں نہیں, میں نے جس کا کلمہ پڑا ہے اس نے ہمیں اس کام سے روک دیا ہے, اس نے ہمیں کہا ہے یہ حرام ہے, لہذا میں یہ کام نہیں کروں گا. کہنے لگی تم اگر میری بات نہیں مانو گے تو میں چھوڑ ڈال دوں گی, میں چھوڑ ڈال دوں گی, میں لوگوں سے کہوں گی کہ لوگوں جس کو تم ڈھونڈ رہے ہو وہ یہ رہا, اور لوگوں کو تمہارا نام بتا دوں گی کہ تم ہی وہ ہو کہ جو لوگوں کو مطلوب ہو, میں شور مچاؤں گی, مانو میری بات. ابو مرثد کہنے لگے جو تیرے دل میں آتا ہے کر لے, تو لوگوں کو بتانا چاہتی ہے تو بتا دے, لیکن میں یہ کام نہیں کروں گا کیونکہ سرور کونین نے مجھے روک دیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. کیا ہوگا, پکڑا جاؤں گا؟ کیا ہوگا, جان چلی جائے گی؟ کیا ہوگا, گردن کٹ جائے گی؟ کیا ہوگا, دنیا چلی جائے گی؟ کیا ہوگا؟ مجھے یہ سب قبول ہے لیکن یہ کام نہیں کروں گا جس سے میرے نبی نے روک دیا ہے. اور کیا تمہارا ہمارا ایمان ہے, کیا تمہارا ہمارا ایمان اور یقین ہے؟ یہ چیز جس سے ہمارے اسلام نے, ہمارے اللہ نے, ہمارے نبی نے ہمیں روک دیا, منع کر دیا, میں وہ کام نہیں کروں گا. اللہ اکبر. شور ڈالنے لگی, اس نے شور ڈال دیا, پھر کہ اگر نہیں کرتے تو پھر یہ لو, چیخنے چلانے لگی. اللہ اکبر. ابو مرثد رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوڑے, اور جب دوڑے اور جا کر ایک جگہ پناہ لے لی, پھر اللہ بھی حفاظت فرماتا ہے, لوگ وہاں پہنچ تو گئے, ابو مرثد سامنے تھا لیکن دیکھنے والی آنکھیں دیکھ نہیں پا رہی تھیں, دیکھنے والی آنکھیں جو ہیں وہ ابو مرثد کو دیکھ نہیں پا رہی تھی. جب تم اللہ کی حدود کا خیال رکھو گے, اللہ اور اللہ کے رسول کی باتوں کو مانو گے, تو پھر اللہ بھی حفاظت کرے گا. حدیث ہے احفظ اللہ یحفظک, احفظ اللہ تجدہ تجاہک. ابن عباس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نصیحت کی تھی, فرمایا تھا اللہ کی حفاظت کرو اللہ تمہاری حفاظت کرے گا, اللہ کی حفاظت کرو تم اللہ کو اپنے سامنے پاؤ گے. ہیں اللہ کی حفاظت کرنا یعنی اللہ کے حکم کی حفاظت کرنا, اللہ کے حکم کو ماننا, اللہ کے حکم کے مطابق چلنا,
دیکھو اللہ کی قسم ذرا تدبر کیجئے, رات ہے, تنہائی ہے, عورت اکیلی ہے اور چاس بھی ہے, موقع ہے, دعوت خود دے رہی ہے, اور اگر نہ مانے تو جان کو بھی خطرہ ہے, جان کو بھی خطرہ ہے, ڈرا رہی ہے, وہ کہہ رہی میں پکڑا دوں گی تمہیں. لیکن کیسے فرما بردار تھے, کیسے اطاعت کا جذبہ کوٹ کوٹ کے بھرا ہوا تھا, ہر چیز کو داؤ پر لگا دیا, لیکن اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم کی اطاعت کی. اور آپ اور میں, آپ اور میں, ہماری حالت, ہماری کیفیت ہے, سمجھاتے رہو اللہ کے بندے یہ کام مت کرو, یہ گناہ ہے, یہ گناہ کبیرہ ہے. ایک داڑھی مونڈنے والا, داڑھی کاٹنے والا, اسے کو مت مونڈ مت کاٹ. مولوی صاحب 2015 ہے, مولانا صاحب امریکی دور ہے, یورپین دور ہے, سٹائلش دور ہے, ہالی ووڈ کا دور ہے, بالی ووڈ کا دور ہے, فلمی دور ہے, ایکشن تھرل کا دور ہے. آپ ہمیں مولانا بنانا چاہتے ہیں, مولانا صاحب ایسا مت کیجئے, مت کہیں گے, میں کہہ رہا ہوں اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم. کسی کو بھائی یہ شلوار ٹخنوں سے اوپر رکھ, اللہ کا حکم, اللہ کے نبی کا حکم ہے. مولانا صاحب عجیب ہی لگیں گے اگر ہم یہ پہنیں گے, اگر یہ اونچی شلوار پہنیں گے تو عجیب ہی لگیں گے, مذاق کریں گے اسے آگے سے, برا بھلا کہیں گے آگے سے, الٹی باتیں کریں گے آگے سے, داڑھی والے کو بات, شلوار ٹخنوں سے اوپر اس کو بات, شریعت کی پابندی کرنے والی عورت, پردہ کرنے والی عورت اس کو باتیں, اس کے خلاف تان و تشنیع. اور کیا ہے مطیع رسول کہلانے والے, ہم رسول کے غلام ہیں یہ دعوے کرنے والے, کیا تمہارا اور ہمارا ایمان ہے اللہ ہے, کیا ہم اللہ کے اور اللہ کے نبی کے فرما بردار کہاں اور کیا کیے تھے صحابہ اکرام. خندق, جب خندق کا موقع تھا تو 10,000 کا لشکر لے کر ابو سفیان مدینے کو گھیر لیا. کتنے لشکر کو, کتنا لشکر تھا, 10,000 کا لشکر, بہت بڑا لشکر تھا, اور مسلمانوں کی تعداد ابھی کم تھی مدینہ میں. 5 ہجری کا یہ واقعہ ہے, ہجرت کا 5واں سال, مدینے کو گھیر لیا. اور اسی کا تذکرہ کرتے ہوئے قرآن نے کہا ہے کہ جب تمہارے دل جو ہیں وہ حلق کو آ گئے تھے, تمہارے کلیجے جو ہیں اور آنکھیں تمہاری پھر گئی تھیں, کہ جب اتنے بڑے لشکر نے تمہیں گھیر لیا تھا تو اب اس موقع کے اوپر جو ہے, کئی دن گزرنے کے بعد ابو سفیان اور اس کی فوجوں نے یہ فیصلہ کیا کہ واپس چلیں. اب لمبی حدیث ہے لیکن وقت بہت ہو گیا, اس لیے اختصار کے ساتھ واپس چلنے کا فیصلہ کر لیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی لمحہ با لمحہ خبر لینے کے لیے صحابہ کے درمیان ارشاد فرمایا, فرمایا کون ہے جو جائے اور اس لشکر کی خبر لے کر ہمارے پاس آئے, میں اس کو بشارت دیتا ہوں کہ وہ قیامت کے دن میرے ساتھ ہوگا. صحابہ دیکھ رہے ہیں, صحابہ کہتے ہیں سقطنا, ہم چپ ہو گئے. کیوں؟ کہتے ہیں رات بہت سرد تھی. ایک تو کیا تھا, رات, رات بہت سرد تھی, شدید سردی تھی, اور دوسرا خندق پار کر کے جانا تھا, تیسرا جانا کہاں تھا, 10,000 کے لشکر میں جانا تھا, اور چوتھا جانا ایک میں تھا, جانا کتنے تھا, ایک میں تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر پوچھتے ہیں کون ہے کہ جو جائے دشمن کی خبر لے کر آئے اور ہمیں بتائے, ہمیں خبر دے, جو یہ کام کرے گا میں اسے قیامت کے دن اپنے ساتھ ہونے کی بشارت دیتا ہوں. چپ, سکتنا, خاموش. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا اور فرمایا گم یا حذیفہ. اللہ کے نبی نے جب حکم دیا, جب ایک کو نومینیٹ کر دیا, ایک کو اختیار کر لیا, قم یا حذیفہ, حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اٹھا لیا, فرمایا تم جاؤ اور جا کر خبر لے کر آؤ. حضرت حذیفہ کہتے ہیں سردی بڑی تھی رضی اللہ تعالیٰ, شدید سردی کی رات ہے, سخت سردی میں
حکم رسول ملا ہے اور کام بہت بڑا ہے، کام چھوٹا نہیں ہے۔ سخت سردی، خندق کا پار کرنا کہ جس خندق کو وہ کافر مشرک پار نہیں کر سکے تھے، اس خندق کو پار کر کے جانا، پھر 10,000 کے لشکر میں جا گھسنا اور اس کی خبر لے کر صحیح سلامت واپس آنا، بڑے خطرے کی بات ہے۔ لیکن فرماتے ہیں حکم رسول تھا، انکار کی گنجائش ہی نہیں تھی، انکار کی صحابہ کے پاس، انکار کی صحابہ کے پاس، انکار کی، سب بولو صحابہ کے پاس انکار کی، آج کے مسلمانوں کے پاس انکار کی۔ صحابہ کے پاس واللہ ہے انکار کی گنجائش نہیں تھی، اور ہم وہ ہیں کہ جنہوں نے بڑی گنجائش نکال رکھی ہیں، لیکن صحابہ کے پاس انکار کی گنجائش، کہتے میرے پاس اب انکار کی کوئی گنجائش نہیں، کیونکہ مجھے حکم مل گیا تھا، میں نے فیصلہ کر لیا میں جاؤں گا، سارے خطرات کو میں نے نظر انداز کیا، میں چل دیا۔ اور پھر ایک بات اور نقطہ یہاں صحیح مسلم میں ہے، یہ بھی میں نے پہلے ایک بات کی، اللہ بڑی قدر کرتا ہے، اور کبھی اللہ اور اللہ کے رسول کے بن کے تو دیکھو، اور کبھی اس راہ پر چل کے تو دیکھو، اور صرف جلوسوں میں دیوانے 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 بن کے، اور جھوم جھوم کے، اور ناچ ناچ کے، اور گا گا کے، ناتے پڑھ کے اور ناچ کے، اور جناب جلوسوں کو نکال کے اور میلاد منا کے، تم سمجھتے ہو اب ہم اللہ کے محبوب بن گئے، اب ہم اللہ کے پیارے بن گئے، اب ہم اللہ کے قریبی ہو گئے؟ نہیں، رب کعبہ کی قسم نہیں۔ قربت کیسے ہے؟ وہ اللہ کے رسول کی اطاعت کر کے قربت ہے، اللہ کے رسول کی اطاعت کر کے قربت ہے۔ آؤ اس زمانے کو کہیں، یہ زمانہ آئے ہمارے پاس اور بیٹھے، ہم ان کو سنائیں کہ اللہ کی محبت اور اللہ کی قربت تمہیں کیسے ملے گی۔ آئے ہمارے پاس بیٹھے، ہم پڑھائیں گے اللہ کے فضل سے، تمہارے ناچ گانوں سے تمہیں اللہ اور اللہ کے رسول کی قربت ملے گی۔ سنو، واللہ ہے صحیح مسلم کے لفظ ہیں، حضرت حذیفہ کہتے ہیں جب میں چلا، موسم سرد ہے، سردی لگ رہی تھی، جوئی میں اللہ کے نبی کے پاس سے چلا، اللہ اکبر، سرد موسم میرے لیے گرم ہو گیا، سرد موسم، صحیح مسلم کے الفاظ ہیں، کوئی میں غلط حدیثیں اللہ کے فضل سے آپ کو نہیں سنا رہا، صحیح مسلم۔ اور صحیح مسلم کے اندر اگر آپ جا کر اس کو دیکھنا چاہیں تو 1788 غالباً حدیث کا نمبر ہے، اس کو دیکھ لیجئے، کہتے ہیں کہ ہم چل پڑے، میں چل پڑا، موسم سرد، لیکن کہتے ہیں مجھے یوں محسوس ہونے لگا جیسے میں گرم حمام میں چل رہا ہوں، میرے لیے موسم کیسا ہو گیا؟ گرم ہو گیا۔ کہتے ہیں اتنا گرم ہو گیا کہ مجھے سردی کی بجائے پسینہ آ رہا تھا، اتنا موسم۔ پھر کہتے ہیں میں پہنچا خندق کو پار کر کے، میں اس لشکر کے پاس گیا، میں نے دیکھا ابو سفیان جو تھا وہ آگ سیک رہا تھا، کیا کر رہا تھا؟ اس کو ٹھنڈ لگ رہی تھی، اور نبی کے ماننے والے کو گرمی لگ رہی تھی، کہتے ہیں مجھے گرمی لگ رہی تھی اور اس کو سردی لگ رہی تھی، اور وہ آگ تاپ رہا تھا۔ تو کہتے ہیں میں جا کر گھس گیا، بیٹھ گیا۔ اب کہتے ہیں کہ مکہ کے جو لوگ تھے بڑے ذہین و فتیم ہیں، اور ابو سفیان وہ بھی بڑا عقل مند اور بہت کہہ لیجئے کہ حاضر دماغ، بیدار مغز۔ کہنے لگا مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ یہاں پر کوئی دشمن ہے، اور میں کبھی کبھی کچھ لوگوں کو جب یہ بات کہیں پڑھیں اور سنیں، ان لوگوں کو جواب دے سکتے ہو، جب ابو سفیان مشرک تھا تو اس وقت وہ بھی پہنچی ہوئی سرکار تھی، نہیں سمجھے بات؟ ہاں، ہمارے وہاں بھی کوئی تھوڑی سی بات اگر کوئی تکا لگائے اور وہ سیٹ ہو جائے تو کہنا جی یہ پہنچی ہوئی سرکار ہے، ہیں یہ کیا ہے، یہ تو بڑے پہنچے ہوئے ہیں۔ تو ابو سفیان اس وقت کیا تھا؟ مشرک تھا، لیکن مشرک ہو کے بھی رائدہ کوئی دشمن ہے، اپنے دائیں بائیں دیکھو سب۔ اب یہ حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ نے بڑے ماشاءاللہ ذہین و فتین شخص تھا، اسی لیے اللہ کے نبی نے
انتخاب ان کا کیا تھا. بڑے ذہین و فطین. حضرت حذیفہ کہتے کہ میں نے فوراً ٹھان لیا, میں نے کہا اس سے پہلے کوئی مجھے پوچھے, میں نے فوراً اپنی دائیں طرف بیٹھے ہوئے شخص سے پوچھا تم کون ہو؟ تو وہ آگے سے بولے میں معاویہ بن ابی سفیان. پھر اس سے پہلے کہ بائیں طرف کا مجھے پوچھتا, میں نے اس سے پوچھا تم کون ہو؟ کہتا عمر بن عاص. کہتا میں نے پوچھ لیا تھا اس انداز میں, مجھ سے کس نے پوچھنا تھا؟ مجھ سے اب کس نے پوچھنا تھا؟ لہذا میں نے پھرتی دکھا کر فوراً اپنے دائیں بائیں بیٹھے ہوئے ان سے سوال کر لیا اور اس طرح محفوظ رہ گیا. ہیں کہتے میں خبر لے کر واپس آیا تو پھر بھی مجھے گرمی لگتی رہی, سارے راستے میں مجھے گرمی محسوس ہو رہی تھی. جو ہی اللہ کے نبی کے پاس پہنچا مجھے سردی لگنے لگ گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے خبر دی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے جب میں پہنچا تو اللہ کے نبی کھڑے نماز پڑھ رہے تھے, قیام اللیل کر رہے تھے. جنگ کے میدان میں بھی ہمارا نبی قیام اللیل کرتا تھا. ہیں اللہ اکبر, کہاں گئی یارو مسلمانی اور کہاں گئی ہماری عطا فرما برداریاں؟ ایویں بس بنے پھرتے ہیں, اپنے آپ کو بدنیم کیا سمجھتے ہیں؟ رات کو قیام اللیل میدان جنگ سردی کی رات آپ نماز پڑھ رہے ہیں, قیام اللیل کر رہے ہیں. فرماتے میں قریب پہنچا, اللہ کے نبی نے نماز مکمل کی, میں سردی سے کانپ رہا تھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سارے رستے میں کہتے گرمی لگتی رہی اور وہاں پہنچ کے سردی سے کانپ رہا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً مجھے لٹایا, خبر میں نے دے دی, مجھے لٹایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک ہی چادر تھی, اللہ کے نبی نے آدھی مجھے دے دی, آدھی اپنے اوپر لے کر مجھے سلا دیا. چادر کتنی تھی؟ ایک ہی چادر تھی. سبحان اللہ, کیسا تنگ دستی کا زمانہ تھا لیکن پھر بھی فرما بردار بڑے تھے. کہتے ایسی گہری نیند آئی اور ایسی خوبصورت ایسی بہترین نیند آئی کہ صبح کے وقت جب فجر کا وقت ہوا گم یا نعمان, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ان لفظوں سے بولا گم یا نعمان. نعمان, نعمان کا معنی بہت زیادہ سونے والے. ارے بڑے سونے والے, اب اٹھ جا. بڑی محبت سے اللہ کے رسول نے پھر اٹھایا. اب یہاں جو بات کرنا چاہتا ہوں, نمبر ایک اطاعت. نمبر ایک کیا ہے؟ اطاعت کا جذبہ دیکھیں. نمبر دو, اطاعت الہی سے محبت الہی ملتی ہے, اطاعت رسول سے محبت الہی ملتی ہے. اطاعت الہی اور اطاعت رسول سے قرب الہی اور محبت الہی ملتا ہے. یعنی حضرت حذیفہ کو جو وہ گرمی ملی یہ قرب الہی کی کیا تھی؟ وہ قرب الہی کی نشانی ہے, اللہ کی محبت کی نشانی ہے کہ ٹھنڈے موسم کو اللہ نے اپنے اس ماننے والے کے لیے, اپنے رسول کی بات کو اس ماننے والے کے لیے ٹھنڈی رات کو گرم کر دیا. ساری دنیا سارے لوگ قرب و جوار کے ٹھٹر رہے ہیں اور حذیفہ اکیلا گرمی محسوس کر رہا ہے. نہیں سمجھے بات؟ کیوں؟ کیونکہ یہ اللہ کے رسول کی اطاعت کا انعام تھا. اب آؤ نا ذرا یہ ڈھول چھول پیٹ کے اور جناب یہ سارے ڈرامے شرامے کر کے, اس سے ملے گی تمہیں قربے, تمہیں قربت الہی؟ اس سے تم پاؤ گے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت؟ آؤ تمہیں ہم پڑھائیں کہ قربت الہی اور محبت الہی کیسے ملتی ہے. ان ڈھول باجوں سے نہیں. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اب وقت بہت ہو گیا گفتگو کو سمیٹتے ہوئے. میرے دوستوں, میرے عزیزوں, آج جس دور سے ہم گزر رہے ہیں یہ دور وہ دور ہے کہ جس دور میں اطاعت نہیں ہے, بغاوت ہے, عداوت ہے, نفرت ہے اور بدعات ہے. کیا آج تمہارے معاشرے میں کلمہ پڑھنے والے لوگ اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے نفرت نہیں کرتے؟ نہیں کرتے؟ تعلیمات رسول سے نفرت ہے لوگوں میں کہ نہیں ہے؟ اور داڑھی سے نفرت ہے کہ نہیں؟ یہ کاٹنے والے, مونڈنے والے,
اگرچہ کہے محبت ہے، اگر محبت ہے تو کاٹتا کیوں ہے، موڑتا کیوں ہے؟ اس لیے اس کو نفرت ہے، اس کو اس سے کیا ہے، اس کو نفرت ہے۔ اگر محبت ہو تو کیا کرے؟ اللہ کی قسم، ہمارے تو وہ کبھی کبھی وہ کیا کہتے ہیں اس کو، وہ نائی بال کاٹتا ہے نا، جب اس کی کینچی ادھر آتی ہے تو کہتا ہوں بھائی ان ہوتی رکھ ذرا، ادھر لگے بھی نہ اس کو تمہاری کینچی، ہمارے تو دل کو کھینچ پکڑ جاتی ہے، کھینچ پڑ جاتی ہے اللہ کے بدل سے۔ میں یہ بات اس لیے کر رہا ہوں، یہاں کسی بندے نے کہا ابو محمد سب کو کہتا ہے داڑھی رکھو داڑھی رکھو، اس کی اپنی چھوٹی ہے۔ میں نے کہا میرے بھائی جا کسی نائی کو بلا کر چیک کرا لے، اللہ کے فضل سے کبھی بال نہیں کٹوایا، یہ چھوٹی نہیں قدرتی چھوٹی ہے، ہم نے کبھی چھوٹی نہیں کیا اس کو، ہم تو نفرت کرتے ہیں کاٹنے سے، ہم تو بیزار ہیں اس کے کاٹنے سے، کاٹنے والے کو نفرت، موڑنے والے کو نفرت، اور دعوی ایمان، دعوی اطاعت رسول، دعوت اہل حدیث، دعوت اہل سنت، کیسے کیسے؟ یہ تو نفرت اور بیزاری کا اظہار ہے آپ کی طرف سے اللہ کے بندوں، اور جن نہیں رکھی وہ تو فل خلاف ہے، وہ کہتے ہیں یہ کہ جھاڑی رکھی ہوئی ہے معاذ اللہ، ایسی باتیں کرتے ہیں، کہتے ہیں یہ جھاڑی معاذ اللہ، اور یہ جملے ہیں، اور کن کے ہیں؟ مسلمانوں کے یہ جملے ہیں، اللہ ہدایت دے ان کو، مت یہ مخالفت کرو رسول کی، اور رسول کے غلاموں غلام بنو، اصل غلام بنو، اصلی اصلی غلام بنو، یہ نقلی غلامی ہے، نقلی، یہ نقلی دعوے ہیں، اصلی اصلی بنو، اصلی۔ اللہ اکبر، کہیں تم پر وہ ٹھپا نہ لگ جائے، ان شر دواب عند اللہ والا، کہ اس روئے زمین پر پتھر لوگ ہیں وہ جو سنتے ہیں لیکن عمل نہیں کرتے۔ میں نے اپنی طرف سے بات نہیں کی، وہ کس نے کہی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کہی ہے کہ وہ بدتر لوگ ہیں جو سنتے ہیں لیکن عمل نہیں کرتے۔ آج اطاعت الہی کی بجائے نفرت ہے لوگوں کو، آج شریعت اسلامیہ سے محبت کی بجائے اللہ کے نبی کے حکم پر عمل کی بجائے مخالفت ہے، مخالفت ہے، اور مخالفت کے ساتھ کس چیز کو ترویج دیا جا رہا ہے؟ بدعت کو، جس کا اسلام میں، اسلام میں کوئی ہے گنجائش اس کی؟ من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، جس نے کوئی ایسا عمل کیا کہ جو عمل ہم سے ثابت نہیں، وہ رد ہے، وہ رد ہے۔ کوئی مجھ سے ناراض نہ ہو، کوئی مجھ سے کہیں ایسا نہ ہو کہ بعد میں کہے کہ جی آپ نے بہت غلط بات کہی، نہیں اللہ کی قسم بات حق اور سچ ہے جو کہیں گے، مجھے بتاؤ تو صحیح آج تمہارے معاشرے کے اندر یہ جو کام کیے جا رہے ہیں، خاص کر جو ابھی کل کیا گیا ہے 12 ربیع الاول، اور 12 ربیع الاول کے اوپر یہ جو تمہارے پورے پاکستان ہندوستان یہ لائٹنگ، یہ جلسے، یہ جلوس اور موسیقی کی دھنوں کے اوپر یہ رقص کرنا، عورتوں مردوں کا اختلاط، اور عید مبارک کے جیسے پیغام دیے جاتے ہیں، ایسے پیغام دینا کہ عید میلاد النبی مبارک، عید کے کیک کاٹنا، یہ رسول کا دین ہے، یہ محمد کریم کا دین ہے، یہ صحابہ کا دین ہے، اور یہ تابعین کا دین ہے، یہ تبع تابعین کا دین ہے، اور یہ امام ابو حنیفہ کا دین ہے، امام مالک، امام شافعی، امام احمد بن حنبل، امام بخاری، امام مسلم، ابن ماجہ، ابو داؤد، ترمذی، نسائی، ان کا دین ہے، کہاں سے تم نے لیا ہے یہ؟ کیوں قوم کو بیوقوف بنا دیا تم نے؟ دور دور تک اطاعت نام کی کوئی چیز نہیں ہے، بلکہ مخالفت رسول کر کے، رسول آئے تھے بے حیائی کو مٹانے، رسول آئے تھے موسیقی کے آلات توڑنے، رسول آئے تھے تمہیں فرما بردار بنانے، رسول آئے تھے تمہیں نمازی بنانے، رسول آئے تھے تمہیں قرآن کا قاری بنانے، رسول آئے تھے تمہیں نیک متقی پرہیزگار عابد و صالح بنانے، رسول تو اس لیے آئے تھے۔ اب ان چیزوں میں سے کچھ بھی نہیں ہے، نہ تو نمازی ہیں،
اور یہ جتنے بھنگڑے بھنگڑے ڈال رہے ہوتے ہیں کوئی نمازوں کا اہتمام ہوتا ہے؟ تو قرآن پڑھنے والے، کوئی قرآن سمجھنے والے، کوئی روزے رکھنے والے، کوئی صدقے خیرات دینے والے، کوئی لوگوں کے ساتھ اخلاق سے پیش آنے والے، لوگوں کے ساتھ مہربانی ہمدردی سے پیش آنے والے، وہ ساری تعلیمات کو اٹھا کر پیچھے، ساری تعلیمات کو اٹھا کر پیچھے نکال دیا اپنی زندگی سے، اور اپنی زندگی کو سجا لیا ان چیزوں سے جس کا کوئی وجود ہی نہیں اسلام میں. جائے سوال کرے ان سے کہ اللہ کے بندو تمہیں نمازی بننا تھا، اللہ کے بندو تمہیں مسجدوں کو بھرنا تھا، اللہ کے بندو تمہیں اس قرآن سے جڑنا تھا، اللہ کے بندو تم نے اس قرآن کو سیکھنا تھا، اللہ کے بندو تم نے اس قرآن کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کرنا تھا، آج تمہاری حالتیں کیا بن چکی؟ آج یہ تم کیا کر رہے ہو؟ مسجد ویران اور بازاروں کو بھر کے اور میلاد کر کے اور جلوس نکال کر تم دین اسلام کا یہ کون سا منظر پیش کر رہے ہو؟ یہ کون سا دین ہے؟ اللہ اکبر. مجھے دیں گے آپ پانچ منٹ؟ ناراض تو نہیں ہوں گے؟ او پچھلے علاقے والے تو نہیں ناراض ہوں گے؟ ہیں، موضوع ہے ذرا تھوڑا اہم اس لیے کرو. وہ پیچھے مجھے دس منٹ مل رہے ہیں، ٹھیک ہے چلو جی، دس منٹ مل گئے مجھے، ادھر سے بھی، پیچھے سے بھی ملے، آگے سے بھی ملے. او ماشاء اللہ، اللہ خوش رکھے آپ کو. سنیں سنیں، میں ایک ذرا معاشرے کا جائزہ آپ کے سامنے رکھوں، حالت کیا ہے، نمونے اور ڈیزائن بنے ہوئے ہیں. ہیں وہ آج کل کے ایک نیا نمونہ آپ دیکھیں گے یہاں پر، کچھ نوجوانوں کو وہ ادھر سے ساری کٹنگ کر کے ادھر باہر رکھے ہوئے ہیں اور وہ اوپر کو اٹھے ہوئے ہیں. ہیں دیکھا آپ نے؟ جیسے پتہ نہیں یہ کون سا جانور آ گیا ہے، جانوروں والی شکلیں بنا کر، اور جناب وہ پینٹیں نئے سٹائل کی آ گئی جو گھٹنوں سے بھی اوپر ہیں. مردوں کی حالت دیکھو، بال یہاں یہاں، کانوں میں بالیاں، ہاتھوں میں کڑے، مست ملنگ، بڑے پھرتے ہیں جناب اپنے آپ کو بڑا مومن اور مسلمان کہنے والے، لیکن حقیقت حال پیروی کن کی؟ یورپ کی، فلمی اداکاروں کی، گلوکاروں کی، موسیقاروں کی، فنکاروں کی. شکلیں دیکھو، بال دیکھو، چال چلن دیکھو، رہن سہن دیکھو، لباس دیکھو، ایک ایک چیز دیکھو، ادائیں دیکھو. ادائیں بھی وہی بنائیں گے جو ان ظالموں کی. اور ویسے رسول کے فرما بردار، ابھی یہ ربیع الاول کا جلوس، موٹر سائیکل نکال لیے، نکال کر ان کے سلنسر نکال لیے، سلنسر نکال کے وہ آوازیں پیدا کر کے، اور ون ویلنگ جس کو کہتے ہیں، وہ اگلا ویل اٹھا کر اور سڑکوں پر موٹر سائیکل دے، ان کو کیا ہوا؟ کہتے جی رسول کی خوشی منا رہے ہیں، یہ رسول کی یہ خوشی منا رہے ہیں. بے وقوف اور جاہل، اس سے رسول خوش ہوگا؟ اس سے اللہ راضی ہوگا؟ یہ تمہاری کرتوتیں، یہ پٹھے سیدھے کام سارے کریں گے لیکن مسجد کو نہیں جائیں گے، یہ بے وقوفوں والے کام سارے کریں گے لیکن عقل مندوں والا کام نہیں کریں گے. کون ہے ان نوجوانوں کو؟ نوجوانوں جس رسول کی اس انداز میں خوشی منا رہے ہو، نماز کا وقت ہو گیا، چلو جی مولوی صاحب آپ چلیں، نمازیں نہیں پڑھنی، قرآن نہیں پڑھنا. یہ آج ہمارے معاشرے کی حالت ہے. اللہ کہتے جی غلام ہیں، غلام ہیں، رسول کے غلام ہیں. او غلاموں، غلام دیکھنا ہے تو زید بن حارثہ کو دیکھو رضی اللہ تعالی عنہ. زید بن حارثہ آپ جانتے ہیں غلام بن گئے تھے، لمبی بات ہے، غلام ہو کر حضرت خدیجہ کے غلام بنے، حضرت خدیجہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں دے دیے. اللہ اکبر، اچھے گھرانے کے تھے، ماں باپ ڈھونڈتے رہے ان کو، بچپن میں یہ گم ہوئے تھے، بچپن میں گرفتار ہوئے تھے، ماں باپ ڈھونڈتے ڈھونڈتے پتہ چل گیا کہیں کہ زید جو ہیں وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہیں. باپ آیا لینے کے لیے، پہنچے، باپ کو پہچان لیا، جب گرفتار ہوئے تھے 8 سال عمر تھی، پہچان لیا زید نے،
زید نے پہچان لیا اپنے باپ کو اور اپنے چچا کو، دونوں آئے ہوئے ہیں لینے کے لیے آئے ہوئے، بیٹا، اور بیٹا باپ کو دیکھ کر خوش، باپ بیٹے کو دیکھ کر خوش، بیٹا ہم تجھے لینے آئے ہیں، بیٹا ہم تجھے لینے آئے ہیں۔ اللہ اکبر، غلامی کی زندگی بسر کر رہے تھے، اللہ نے تجھے آزادی دے دی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا، جاتا ہے تو لے جاؤ، چلو چلے میرا بیٹا، تمہاری ماں انتظار کر رہی ہے، کئی برسوں سے تمہاری ماں تمہارے لیے رو رو کر دعائیں کرتی رہی، میں تمہارا باپ تمہارے غم میں پریشان رہا، ڈھونڈتے ڈھونڈتے آج پہنچ گئے، آؤ چلو چلے۔ زید کہتے ہیں نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں چھوڑ سکتا۔ فرمایا کیوں؟ غلامی کی زندگی پسند ہے، آزادی مل رہی ہے۔ کہنے لگے، بابا جان جو اس غلامی میں مزہ ہے وہ اس آزادی میں مزہ نہیں آئے گا، جو اس غلامی میں مزہ ہے وہ اس آزادی میں مزہ نہیں آئے گا، لہذا میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام رہ کر زندگی بسر کرنا چاہتا ہوں، باپ ماں رشتہ دار ان کی طرف نہیں گئے، سب کچھ قربان، لیکن محمد رسول اللہ کا ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم وہ نہیں چھوڑا، یہ ہے غلام۔ اور سنو میں یہ بات کیوں کہہ رہا ہوں، ذرا دیکھو آج کے غلاموں کو بھی، آج کا غلام غلام ہے، غلام ہے، رسول کے غلام ہے۔ رسول فرماتا ہے نماز کا وقت ہو جائے مسجد میں چلے آؤ، تو یہ غلام کہتا ہے ابھی فلم کا ٹائم ہے، یہ غلام کہتا ہے ابھی کرکٹ کے میچ کا ٹائم ہے، یہ غلام کہتا ہے ابھی تو میرے پتے کھیلنے کا ٹائم ہے، یہ غلام کہتا ہے ابھی تو میری مصروفیت ہے۔ یہ غلام ہے، غلام وہ ہے کہ جس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان آئے ہیں، کیسے جڑے ہوئے ہیں، کیسی غلامی ہے، نبی کریم کی صحبت کو چھوڑنا گوارا نہیں کیا، ماں باپ اور وہ اپنی ساری رشتے داریاں، سبحان اللہ سبحان اللہ، ادھر نہیں گئے، کہا نہیں ادھر نہیں، آپ کا غلام ہوں، ساری زندگی آپ کی غلامی میں بسر کروں گا۔ اور اللہ کے نبی بھی فرمایا کرتے تھے، لوگو مجھے تم سب میں سب سے زیادہ محبوب زید ہے۔ اور پھر زید کو لے جا کر اللہ کے نبی نے فرمایا تھا، لوگو آج کے بعد اس کو زید بن محمد کہنا، اتنے خوش ہوئے تھے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس وقت سے لوگوں نے پھر زید بن محمد کہنا شروع کر دیا تھا۔ وہ بعد میں اللہ نے روکا کہ جو کسی کا باپ نہ ہو اس کی طرف نسبت نہ ہو، ان کے اصل باپ جو ہیں ادھر نسبت دی جائے۔ اور یہ وہ زید ہے کہ جن کا بیٹا اسامہ اللہ کے نبی کو اتنا پیارا تھا، ایک اپنے ران پر حسین کو بٹھا لیتے اور دوسری ران پر اسامہ کو بٹھا لیتے اور بٹھا کر اللہ کو پکارتے اور کہتے، یا اللہ یہ حسین ہے، یہ اسامہ ہے، مجھے دونوں سے محبت ہے، اللہ تو بھی دونوں سے محبت کر۔ یہ تھی زندگی، واہ یارو یہ کیا بنے پھرتے ہیں، واللہ ہے ٹائم بہت ہو گیا، باتیں اور بھی تھیں لیکن میں اجازت چاہوں گا یہ آخری بات کرتے ہوئے کہ میرے دوستو اور عزیزو، ہمیں اسلام ملا ہے گھر میں بیٹھے بٹھائے، اصل میں اسلام ہمیں مل گیا گھر میں بیٹھے بٹھائے، اس لیے ہمیں اس کی کوئی قدر ہی نہیں ہے، جیسے کوئی کسی کا دل کر رہا ہے ویسے زندگی بسر کر رہا ہے، اور جو بات دل کو لگے مان لیتا ہے، جو دل کو نہ لگے اس کو ٹھکرا دیتا ہے۔ اور پوچھو ان سے کہ جنہیں یہ اسلام بڑی تنگیوں تکلیفوں پریشانیوں کے بعد ملا تھا، جیسے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، کہتے ہیں مجھے پتہ چلا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی ہے، تو میں نے اپنے بھائی کو انیس کو بھیجا کہ جاؤ پتہ کر کے آؤ، وہ خبر لے کر آیا لیکن مجھے تسلی نہ ہوئی، میں نے اپنا عصا اٹھایا، توچا اٹھایا، تھیلا اٹھایا اور چل دیا کہ میں خود جا کر پتہ کرتا ہوں۔ کہتے کہ میں آ کر بیت اللہ وہاں ڈیرے لگا لیے، اور یہ مجھے خبر تھی کہ اگر نام بھی لیا نا تو میری خیر نہیں ہے، تو میں ڈرتا رہا، میں نے کسی سے پوچھا نہ کہ وہ شخص کہاں ہے، کیونکہ میں نے دیکھا ہوا نہیں تھا کہ جس کی خبر پھیلی ہوئی ہے مجھے بتاؤ کہ کون ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس نے نبوت کا اعلان کیا ہے۔ کہتے میں تلاش میں رہا، انتظار میں رہا، مہینہ گزر گیا، مہینے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہو سکی، ملاقات کروانے والے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ایک مہینے کے بعد جب پتہ چل گیا کہ آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں،
تو اللہ کے نبی نے فرمایا کتنے عرصے سے ہو؟ کہنے لگا جی مہینہ ہو گیا، 30 دن ہو گئے، 30 دن سے ادھر ہوں، ایک روایت میں 15 دن کے لفظ ہیں، کہا کہ میں ادھر اتنے دنوں سے ہوں۔ فرمایا اتنے دن کھاتے پیتے کیا رہے؟ کہنے لگا جی کچھ بھی نہیں، زمزم پی پی کے گزارا کرتا رہا۔ اتنے دن میں نے کس پر گزارا کیا؟ زمزم پر گزارا کیا۔ اللہ نے بھی زمزم زمزم میں برکت ڈال دی، یقین جانے زمزم پی پی کے حضرت ابو ذر غفاری کہتے ہیں میں موٹا ہو گیا تھا، پانی پی پی کے میں موٹا ہو گیا تھا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا تھا یہ اگر کوئی غذا کی نیت سے پیے تو اس کے لیے یہ غذا بھی ہے، یہ زمزم بڑی برکت والی چیز ہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے ابھی تم چلے جاؤ، یہ پیغام اپنی قوم کی طرف لے جاؤ، لیکن ابھی ادھر خاموش رہنا، کوئی بات نہ کرنا۔ ابو ذر کہتے ہیں ایمان لانے سے پہلے میں لوگوں سے ڈر رہا تھا، لیکن جب میں نے ایمان قبول کر لیا، ایمان قبول کرنے کے بعد میرا ڈر اتر گیا، میں باہر نکلا، قریش کے لوگوں میں گیا اور جا کر اعلان کیا، لوگوں میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو تسلیم کر لیا ہے۔ کہ جب میں نے اعلان کیا سب مجھ پر ٹوٹ پڑے، مجھے مارنے لگے، مجھے لہان کر دیا، کہنے لگے مار مور کے وہ پیچھے ہٹے، حضرت عباس نے ہٹایا لوگوں کو، میں نے جب حضرت عباس نے لوگوں کو ہٹا دیا میں اٹھا، اور کہتے یوں شکل بن چکی تھی، لو لہان تھے کہ جیسے کوئی لال رنگ کا بت کھڑا ہوتا ہے، اس طرح کھڑے ہیں، لیکن کھڑے ہو کر پھر کہنے لگے اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ۔ کہتے میں نے پھر یہ اعلان کیا، لوگوں نے پھر مجھے مارنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ مار مار کے مجھے پھر انہوں نے جو ہے بڑی اذیت دی، کوئی ہڈیوں سے مار رہا تھا، کوئی پتھروں سے مجھے مار رہا تھا، کوئی جوتوں سے مجھے مار رہا تھا، کوئی گھوسوں سے مجھے مار رہا تھا، لیکن یہ ساری مارے کھانے میں کہتے مجھے کوئی تکلیف محسوس نہیں ہو رہی تھی کیونکہ میں کلمہ پڑھ چکا تھا۔ اور لوگوں نے یوں اسلام قبول کیے تھے، یوں اسلام ان کو ملا تھا اور ہمیں گھر میں ملا ہے، اس لیے ہمیں قدر نہیں اور انہیں بڑی قدر تھی۔ اللہ ہمیں بھی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ میری بھی اصلاح فرمائے، آپ کی بھی اصلاح فرمائے، اللہ تعالیٰ مجھے بھی عمل کرنے کی توفیق دے، آپ کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنا فرما بردار بنائے اور اپنے ربی اپنے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فرما بردار بنائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔